کہتے ہیں کہ ایسی نیکی کرنے سے بہتر ہے کہ آپ صرف اچھی بات ہی کسی کو کر دو, صرف اچھی بات کرو تو وہ بھی نیکی ہے, وہ نیک کام کرو ہی نہ جو آپ نے بعد میں جتانا ہے. نیکی کر کے جتانا تو کسی مسلمان کا شیوا نہیں. جیسے آپ نے لمبی سے بھی ابھی بات کی نا 22 کروڑ مسلمان ہیں پاکستان میں, میں کہتا ہوں 14 کروڑ جو سکھ ہیں ان کے آپ نے دل جیتی ہے. جو پاکستان کرتارپور کا جو لانگا کھلا ہے, 14 کروڑ جو سکھ ہیں وہ بالکل اس ٹائم عمران خان جی کو جو شلانگا جو کام کیا انہوں نے ان کی سفٹ کر رہے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ابھی اس کی وجہ سے انڈیا میں عمران خان جی کے پوسٹر لگ رہے ہیں پنجاب میں. ہم سوشل میڈیا میں دیکھیں کبھی ایسا کبھی نہیں ہوا ہوگا. اس لیے دوسری دیش کے جو پی ایم ہوں گے ان کے ہمارے دیش میں یہ بھی دعا ہے کہ جس طرح آپ کے دل اللہ تعالیٰ نے بیسیکلی جو سب اللہ کرتا ہے نا, ہم اللہ کہتے ہیں آپ کسی اور نام سے پکارتے ہیں, تو یہ کام تو اللہ نے عمران خان سے کرایا. تو یہ جو آپ لوگوں کے دل اللہ نے جتوائے ہیں, میں کہتا ہوں کہ اس سے صرف سکھ برادری نہیں بلکہ دونوں ممالک میں امن قائم ہو. لیکن امن تبھی قائم ہوگا کہ جب انصاف ہوتا ہے تبھی امن قائم ہوتا ہے, جہاں ظلم ہو امن کبھی قائم نہیں ہوتا. آپ کے دو بھائی ہیں اور آپ کے بیچ میں بٹوارہ ہوا ہے اور زمین کے بٹوارے میں انصاف نہیں ہوا, مرتے دم تک آپ کے درمیان محبت نہیں پیدا ہو سکتی جب تک انصاف نہ ہو. اگر ہندوستان اپنی تھوڑی سی چیزیں یہ ٹھیک کر لے, کشمیر وغیرہ میں جو سکھ برادری کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے یہ سارا ٹھیک ہو جائے, یہ علاقہ پھر امن کا خطہ بن سکتا ہے. لیکن اس کے لیے نریندر مودی کو اپنا سوچ ٹھیک کرنی پڑے گی.